मार्फत में डबोने वाला है, मार्फत में डबोने वाला है, फिक्र में नूर बोने वाला है। मार्फत में डबोने वाला है, फिक्र में नूर बोने वाला है। फिक्र की अब तलाश खत्म होगी, जौन अभी हाथ धोने वाला। वाह वाह वाह, जौन अभी हाथ धोने वाला। शेर बहनू के उसको सरदारी सौंपी जाती है, उसको सरदारी सौंपी जाती है, जिसको नौकर बनाया जाता है। उसको सरदारी सौंपी जाती है, जिसको नौकर बनाया जाता है। मश्क गाजी में डालकर पानी आब कौसर बनाया जाता है। रगों में इश्क अली की जो ये रवानी है, खुदा का शुक्र ये अम्मा की मेहरबानी। रगों में इश्क अली की जो ये रवानी है, खुदा का शुक्र ये अम्मा की मेहरबानी है। और ये बात ईसा नबी से भी पूछता, जुबानें बांटती असगर की बेजुबान। ईसा नबी से भी पूछता, जुबानें बांटती असगर की बेजुबानी है। और शेर देखोगे ज़ईफ़ी सर को झुकाए हुए ये कहती थी, ज़ईफ़ी सर को झुकाए हुए ये कहती थी, अभी हबीब की किस्मत में नौजवान। अभी हबीब की किस्मत में नौजवानी है। और शेर देखो सारे दोस्त के वो देखते नहीं जेबों में कितने पैसे। क्या शेर है यार। वो देखते नहीं जेबों में कितने पैसे, वो देखते हैं कि आंखों में कितना पैसा। क्या कहने का, जेबों में कितने, वो देखते नहीं जेबों में कितने पैसे, देखते हैं कि आंखों में कितना पानी है। कितना पानी है। और ये जात पात ये कौमें ये शजरे कुछ नहीं, अली को मानने वाला ही खान था। क्या अच्छा शेर है, क्या सच्चा शेर, खानदानी है, मानने वाला ही खानदानी है। चल शेर भाई, सुखन को दीन बनाने में वक्त लगता है, सुखन को दीन बनाने में वक्त लगता है, नई जमीन बनाने में वक्त लगता है। क्या कहते हैं, मकान हो भी सही और ला मकान का, मकान हो भी सही और ला मकान का, तो फिर मकीन बनाने में वक्त। कहा ये जौन से हुर ने के देर पर न उलझ, कहा ये जौन से हुर ने के देर पर न उलझ, कहीं यकीन बनाने में यकीन बनाने में वक्त लगता है। बना के मौला सा अकबर ये किबरिया, बना के मौला का अकबर कोई हसीन बनाने में कोई हसीन बनाने में। एक फर्ज याद आगे से, जिसको अकबर की जवानी से जलन है, जिसको अकबर की जवानी से जलन है, उससे बोलो कि वो तौहीन रिसालत। वाह भाई क्या कहने, उससे बोलो कि वो तौहीन रिसालत न करे, उससे बोलो कि वो तौहीन न मालो ज़र न किसी दिलकशी से होता है, न मालो ज़र न किसी दिलकशी से होता है, मकाम होता है पर आजिज़ी से, न मालो ज़र न किसी दिलकशी से होता है, मकाम होता है पर आजिज़ी से होता है। अली की शान भला किस तरह सुनाऊं मैं, खुदा का काम कहाँ आजिज़ी से पढ़ देना पानी नहीं फेंकते। चलो हर्फ दर हर्फ ही कहानी, हर्फ दर हर्फ ही कहानी,
آدمیت دی ترجمانی رنگ جتنا ہے دین کو کاظم کہیں دی مہندی دی میرا مہندی دی مہربانی واہ واہ ایک نظم چلا میں اشعار ہے جی بنا روح ہو جی جی بالکل کچھ دوستوں تو سنی ہوتی یقین اسے بتانا مان یہ میں میرا دل آ گیا ویسے میں پھر ایک بندہ پڑھتا نہیں نظر جی بسم اللہ اسے بتانا کہ میرے ہاتھوں کو سرسراہٹ نے اتنا مفلوج کر دیا ہے کہ چٹکیاں بے اثر ہوئی اسے بتانا کہ میرے ہاتھوں کو سرسراہٹ نے اتنا مفلوج کر دیا ہے کہ چٹکیاں بے اثر ہوئی ہیں اسے بتانا کہ میری حساسیت نے بے وقت بے حسی اختیار کی ہے اسے بتانا کہ میری حساسیت نے بے وقت بے حسی اختیار کی ہے اسے بتانا کہ خود کلامی کا مرحلہ بھی اسی سے باتوں میں طے ہوا ہے اسے بتانا کہ خود کلامی کا مرحلہ بھی اسی سے باتوں میں طے ہوا ہے اسے بتانا کہ اپنے ہونے کا بوجھ اب اس قدر بڑا ہے کہ میرے ہونے کے سر میں چاندی اگی ہوئی اسے بتانا کہ اپنے ہونے کا بوجھ اب اس قدر بڑا ہے کہ میرے ہونے کے سر میں چاندی اسے بتانا کہ میں نے لوگوں سے بات کرنے کو نوحہ خانی سمجھ لی اسے بتانا کہ میں نے لوگوں سے بات کرنے کو نوحہ خانی سمجھ لیا ہے اسے بتانا کہ روشنی کا جواز یوں بے جواز ہے کہ میں دیکھنے کی طلب سے دامن چھڑا چکا ہوں اسے بتانا کہ روشنی کا جواز یوں بے جواز ہے کہ میں دیکھنے کی طلب سے دامن چھڑا چکا ہوں اسے بتانا کہ میری سانسوں کے سارے نیزوں نے میرے سینے کو قبر اصغر سمجھ لیا اسے بتانا کہ میری سانسوں کے سارے نیزوں نے میرے سینے کو قبر اصغر سمجھ لیا ہے اور مصرع دیکھو سارے دو اسے بتانا کہ میرے ہاتھوں کی انگلیوں نے خلا کو زخموں سے بھر دیا اسے بتانا کہ میرے ہاتھوں کی انگلیوں نے خلا کو زخموں سے بھر دیا ہے اسے بتانا کہ میری آنکھوں کے گرد جو تھے سیاہ ہلکے وہ اس کے غم کی عظیم نعمت سے سرخ ہونے پہ مطمئن اسے بتانا کہ میری آنکھوں کے گرد جو تھے سیاہ ہلکے وہ اس کے غم کی عظیم نعمت سے سرخ ہونے پہ مطمئن ہے اسے بتانا کہ اس کے دکھ کو معاشرے کی بری نظر سے بچا رہا ہوں اسے بتانا کہ اس کی فطرت کی پیروی میں لگا ہوا ہوں اسے بتانا کہ اس کے کہنے پہ مسکرانے کی کوششوں میں میں اپنی آنکھیں بہا چکا ہوں اسے بتانا کہ اس کے کہنے پہ مسکرانے کی کوششوں میں میں اپنی آنکھیں بہا چکا ہوں اسے بتانا کہ اب کسی کی بھی کال سننے کا کوئی مقصد نہیں رہا اسے بتانا کہ میں نے پچھلے برس سے میسج کا کوئی پیکج نہیں لگایا اسے بتانا اسے بتانا کہ اس نے تحفے میں ایک گھڑی جو کہ مجھ کو دی تھی وہ اس کے جاتے ہی رک گئی کہ اس نے تحفے میں ایک گھڑی جو کہ مجھ کو دی تھی وہ اس کے جاتے ہی رک گئی تھی اسے بتانا کہ وقت میرا رکا ہوا ہے اسے بتانا کہ اس کے جانے کے بعد مجھ کو اس اپنے بھدے وجود سے بھی کوئی شکایت نہیں رہی اسے بتانا کہ آئینہ دیکھنے کی ہمت نہیں رہی وہ اس لیے کہ میں ایک آنسو بنا ہوا ہوں وہ اس لیے کہ میں ایک آنسو بنا ہوں اسے بتانا کہ میری آواز میری چیخوں کا ساتھ دینے سے منحرف ہے اسے بتانا کہ میری آواز میری چیخوں کا ساتھ دینے سے منحرف ہے اسے بتانا کہ میرے کانوں میں اس کے جانے کی چاپ یوں بس گئی ہے جیسے میرے مقدر میں وہ نہیں ہے اسے بتانا کہ میرے کانوں میں اس کے جانے کی چاپ یوں بس گئی ہے جیسے میرے مقدر میں وہ نہیں ہے اسے بتانا کہ اب مجھے بے جواز ہونے کا کرب آرام دے رہا ہے اسے بتانا کہ دور رہ کر میں اس کے اطراف میں کہیں ہوں اسے بتانا کہ وہ نہیں ہے تو میں نہیں ہوں اسے بتانا کہ وہ نہیں ہے تو میں نہیں ہوں اسے بتانا اسے مگر کچھ بھی مت بتانا اور وہ پڑے